ٹھیک ہے. کچا امرود گیس پہ نہیں جلانا. کوشش آج کل تو ہے تو ہر جگہ گیس. کچے اس کو امرود کو آپ نے نا اس کے اندر جلا دینا ہے تندور کے اندر. تندور پہ اسپیشل ہم نے جلوایا تھا وہ. ٹھیک ہے. اب آج کل نہیں ہے, مجبوری ہے تو کوئی بات نہیں, جلا لینا گیس پہ, لیکن امرود کاٹنا نہیں ہے, بند امرود کو ہی جلانا ہے. ٹھیک ہے. اور وہ کوئلوں پہ کر لیں, کوئلوں پہ کر لیں. ٹھیک ہے نا, اگر کر سکتے ہیں تو. نہیں تو پھر اگر کوئی ایمرجنسی ہے نا تو آپ کر سکتے ہیں گیس پہ. باربیکیو کر سکتے ہیں تو یہ نہیں کر سکتے ہم. ہاں تو یہ باربیکیو کر سکتے نہیں کر سکتے. دیکھیے گیس کے اوپر میں بتا رہی ہوں نا کہ دیکھیے اگر ایمرجنسی ہے, کوئلے نہیں ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, تو پھر اس صورت میں آپ گیس پہ چولہے پہ جلا لیں, اس کو جلائیں, لیکن کاٹ کے نہیں جلانا, ثابت امرود کو جلانا ہے. امرود ہو لیمن کے سائز کا, ٹھیک ہے نا, درمیانہ ہرا امرود, تو اس کی آپ راکھ بنا لیں. ٹھیک ہے, وہ راکھ بن گئی, کوئلہ بن گیا نا, اس کا کوئلہ بن کے اس کو پیس لیں. آپ کوئلہ بن کے پیس کے اس کے اندر آپ ہنی ملا کے رکھ لیں. میں کہتی ہوں کہ ایک تو دمے والی کھانسی, ایک بلغمی کھانسی, ایک جو ہر وقت اس طرح کھانسی رہتی ہے نا, اریٹیشن والی کھانسی, ایک خوش کھانسی ہوتی ہے, ایک ویسی اریٹیشن والی کھانسی ہوتی ہے. ہر طرح کی کھانسی کا علاج, جو بیچارے بندے ہر بات کرنے سے پہلے گلا صاف کرتے ہیں. اور اسی طرح آج کل جو امرود آیا نہ وہ کچا ہو نہ وہ پکا ہو, ٹھیک ہے, میڈیم سا ہو, ہلکا سا پیلا, اس کو صرف آپ سمپل گیس پہ سیک لیں. ابھی جو میں بتاؤں گی نا تو پھر آپ ہنسیں گے اس بات میں, اس میں علاج کس چیز کا ہے. اس کو سیک لیں, سیک کے اس کو کاٹیں گے, وہ اندر سے سیک جائے گا, اس میں بھاپ نکلنا شروع ہو جائے. آپ کی گلا اور آپ کے لنگس جو ہے ان کو بالکل صاف کر دے گا. اور اگر 3 دن کر دیتے ہیں تو انشاءاللہ سگریٹ چھوٹ جائے گی آپ کی. واہ جی, وہ کیسے؟ سگریٹ چھوٹ جائے گا. آپ کر کے دیکھیں, جو سگریٹ کی وجہ سے آپ کے لنگس میں انفیکشن ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے جو کھانسی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, لنگس میں انفیکشن ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے پھر جو کھانسی, ایک تو ہوتی ہے نا موسمی کھانسی, ٹھیک ہے نا, آپ لگاتار کر لیں 3 دن انشاءاللہ. میں کہتی ہوں کہ وہ میں نے کسی کو بتایا, میں نے کہا ٹوٹکا کہتے یہ بتانا ہی نہیں ہے, ہم نے تو سگریٹ پینی ہے. بالکل صحیح ہے, نہیں فائدہ ہونا چاہیے لوگوں کا. بالکل ٹھیک ہے جناب, یہ آپ نے کرنا ہے اور اس کا بہت فائدہ ہوگا. اس کا بہت فائدہ ہوگا, آپ یقین کریں, آپ آزما کے دیکھ لیں. ہم نے بھلوں کی سگریٹ چھڑوا دی ہے.